कम से कम 65 मिलियन मुसलमान ऐसे हैं जो यूरोप में रिहाइश पजीर हैं। अगर कनाडा को ले ले तो कम से कम उनकी पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा, अप्रॉक्सीमेटली 2 मिलियन मुसलमान हैं जो कनाडा में मुकीम हैं। अमेरिका को ले ले तो परहैप्स नंबर माइट टच 6 मिलियन और ओवर 6 मिलियन। अब मैं ये इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि वेस्टर्न वर्ल्ड को इस तरफ तवज्जो देनी होगी। ये जो राइजिंग ट्रेंड है इस्लामोफोबिया का, इसे फिल फॉर एड्रेस करना होगा। अगर उनने ऐसा न किया तो हालात बिगड़ सकते हैं, माशरा तकसीम हो सकता है, हेट स्पीच, इंसाइटमेंट और उससे नुक्स अमन भी पैदा हो सकता है, जज्बात उभरते हैं और ट्रेजेडीज जो हैं वो जन्म लेती हैं। इसी चीज को सामने रखते हुए, इन इंसिडेंट्स को सामने रखते हुए वज़ीर आज़म ने मुझे कहा कि हमें इस्लामिक जो हमारी उम्मा है उसे यकजा करना चाहिए और इस पर हमें एक लाएमल मुरतब करना चाहिए। अकेला पाकिस्तान आवाज उठाता है तो वो इतनी मौसर नहीं होगी, अगर हम सब मिल के आवाज उठाते हैं तो वो मौसर होगी। जनाबे वाला, उनके अहकामात पर मैंने नियामी में जो OIC के वज़ीर खारजा का इजलास था, वहां मैं पाकिस्तान की तरफ से एक करारदाद लेके गया और मैंने उस करारदाद में ये गुजारिश की कि यकजबा होके पूरी उम्मा को इस मसले को टेकअप करना चाहिए क्योंकि ये खतरनाक हद तक बढ़ रहा है। मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने बाइत्तफाक राय उस करारदाद को न सिर्फ मंजूर किया बल्कि अपने PRs को जो न्यूयॉर्क में तैनात हैं उन्हें हिदायत दी कि वो इस मैटर को टेकअप करें और इंटरनेशनल कम्युनिटी का इस पर एक कंसेंसस जो है उसको बिल्ड करें। एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब इस पे अपना किरदार अदा कर रहे हैं। आज आपने देखा कि वजीर आजम ने इस ट्रैजिक इंसिडेंट पर अपना ट्वीट भी किया है। जनाबे वाला, मैं ये अर्ज करता चलूं कि ये मसला बहुत ही दर्दनाक है। इस वाक़े में जो अनस सुबह 7 जून को हुआ, मेरी इत्तलात के मुताबिक वाक़या जब इंसिडेंट होता है और फैमिली को इत्तला की जाती है, इसमें 12 घंटों का वक्फा है और इन 12 घंटों में यकीनन वहाँ की पुलिस एक प्रोफेशनल फोर्स है और वो अपनी उन्होंने मौके भी पहुंचे और अपनी इंक्वायरी भी कर रहे होंगे। लेकिन मेरी जो बात हुई अपने काउंसिल जनरल से, तो वो पहले थे शख्स जो फैमिली से जिन्होंने राब्ता किया और उनकी जो है रूहदाद सुनी। इसमें मैं पहले अर्ज कर चुका कि 4 शहादतें हो चुकी हैं। सलमान अफजल साहब, उनकी वालिदा, उनकी अहलिया, उनकी बेटी तो अल्लाह को प्यारे हो गए और 9 साल बच्चा जो है वो कशमकश में मुब्तला है। मैं समझता हूं कि ये न सिर्फ ये एक हेट क्राइम है और उस पर कोई शक नहीं कि 4 काउंट्स ऑफ मर्डर उस पर लग गए हैं, लेकिन हम रूल आउट नहीं कर सकते और कैनेडियन पुलिस ने भी कहा है कि वो अभी रूल आउट नहीं कर रही कि इसमें टेररिज्म का जो शुबा है उसको भी अभी वो रूल आउट नहीं कर रहे। अगर आपको नहीं पता तो जो कनाडा में एक वाकया हुआ है जिसमें 46 ईयर वो जो पाकिस्तानी फैमिली है जिसमें एक खातून और उसका हस्बैंड और उनकी वालदा और एक उनकी लड़की जो है वो एक ट्रक के नीचे आ गई और जो ट्रक ड्राइवर है उसने वो डेलिब्रेटली उनके ऊपर जो ट्रक चढ़ा दिया। और मैं देख रहा था कि जो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर है जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने भी ये कहा कि ये ओंटारियो में जो लंदन के एरिया में ये जो वाकया हुआ है ये बड़ा अफसोसनाक है और पूरी दुनिया कह रही है और बल्कि जो वहाँ की अथॉरिटीज हैं वो भी कह रही हैं कि ये हेट एंड इस्लामोफोबिया का इवेंट है। लेकिन इसका हल क्या है?
ظاہری بات ہے ایک پاکستانی فیملی ہے, پاکستان کے پرائم منسٹر کے بڑا بیان آیا ہے, اس کے بعد پاکستان کے فارن منسٹر کا بھی بیان آیا ہے, اور یہ پاکستان میں تو آپ کو پہلے ہی پتا ہے کہ اسلاموفوبیا کی بڑی ڈسکشن چل رہی تھی, اور عمران خان جو ہے وہ اسلاموفوبیا کا جو مینٹل ہے وہ ہاتھ میں لے کے چل رہے ہیں. اور یہ ظاہری بات ہے یہ جو قتل انہوں نے کیے ہیں اس لڑکے نے, یہ سوچا سمجھا منصوبہ ہے جس کے تحت انہوں نے ان کو مارا ہے. اور آبویسلی ایک 3 جنریشنز تھی پاکستانی جن کو یہ مارا گیا, پاکستانی کینیڈینز تھی, اور وہ کوئی وہاں پہ پڑھے لکھے لوگ تھے, فزیو تھراپسٹ تھا بندہ. اور بلکہ آج بھی میں دیکھ رہا تھا کہ جو فرانس کے صدر ہیں ایمانوئل میکرون, ان کو بھی تھپڑ مارا گیا ہے. پتہ نہیں کون ہے یہ, کس طرح ہے واقعہ ہے, لیکن کیونکہ فرانس کا ماحول بھی اسی طرح کا ہے, اور پاکستانی میڈیا میں بڑا فلیش کر رہا تھا ابھی فرانس کے صدر کو تھپڑ مارنا. فرانس کے پوری دنیا میں, بھارت کے میڈیا میں بڑا فلیش کر رہا تھا, اور کیونکہ پاکستان کے ساتھ ایک ریسنٹلی جو ہسٹری بھی ہے اور فرانس میں جو حالات بنے, تو اس سارے کی سچویشن یہ ہے کیا اور کرنا کیا چاہیے. دیکھیں یہ پچھلے جو 20 سال گزرے ہیں, یہ جو دہشت گردی کی جنگ مسلم ورلڈ نے اور ویسٹ نے مل کے دہشت گردی کی جنگ لڑی ہے. اگر ویسٹ اکیلا چاہتا تو دہشت گردی کی جنگ نہیں لڑ سکتا تھا, اور مسلم ورلڈ کا تعاون رہا ہے, ہر مسلمان ملک نے اس کا سپورٹ کیا ہے. لیکن یہ پچھلے 20 سال میں اگر آپ لٹریچر دیکھیں, جو لٹریچر پیدا ہوا ہے اس لٹریچر میں ایک چیز یہ آئی ہے کہ یہ ون سائیڈڈ لٹریچر تھا. مغرب کی طرف سے تو لٹریچر آیا ہے, لیکن مسلمانوں نے کوئی لٹریچر نہیں لکھا اپنی پوزیشن کلیریفائی کرنے کے لیے کہ القاعدہ جو دہشت گرد جماعت ہے, اسلامک اسٹیٹ دہشت گرد جماعت ہے, افغانستان میں گروپس تھے, پاکستان میں جو دہشت گرد گروپس تھے, ان کو ڈیل کیسے کرنا چاہیے تھا, اور پاکستان نے یا باقی ممالک نے یا جہاں جہاں دہشت گردی کی لڑائی ہوئی اس کا سلوشن کیا ہے, اور یہ نفرت اتنی زیادہ کیوں ہو گئی ہے لوگوں کے اندر کہ یہ جسے آپ بولتے ہیں نا کہ یہ انسپیکیبل ہیٹڈ ہے. مطلب آپ نے کبھی بات بھی نہیں کی. یہ جو واقعہ انٹیریو میں کینیڈا میں ہوا ہے, اس میں یہ جو فیملی ہے ان کا اس بندے کے ساتھ, اس سسپیکٹ کے ساتھ کوئی پرانا تعلق نہیں ہے, کنیکشن نہیں ہے, لیکن اندر ایک غصہ ہے کہ اس بندے نے اپنے وہ ویسٹ بھی پہنی ہوئی تھی اور اس نے چڑھا دی اور ٹرک چڑھا دیا, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مطلب ہم تو یہ جو ایکسٹریمسٹ بیہیویئرز ہیں یہ دنیا میں کہیں بھی ہوں, یہ اچھے بیہیویئرز نہیں ہیں. میں بار بار ایک چیز سوچتا ہوں اور سمجھتا ہوں کہ اس کا سلوشن کیا ہے. جو سلوشن مسنگ ہے وہ ڈائیلاگ ہے, ڈائیلاگ نہیں ہو رہا. مغرب کے اندر جو لٹریچر لکھا گیا انہوں نے مسلمانوں کو کریکٹرائز کیا, مسلمانوں نے اس کی سے آنکھیں چھپائی اور اس کو فور فرنٹ ہو کے آگے سے ہو کے نہیں لڑے اس کو, اور کئی اپولوجیٹک ہو گئے, کئیوں نے دہشت گرد گروپوں کو ٹھیک کہا, کئیوں نے یہ کہا کہ نہیں ان کو جو ہے وہ غلط طریقے سے لڑا جا رہا ہے, کسی نے کہا یہ امریکہ کرا رہا ہے, کسی نے کہا یہ یورپ کی جنگ ہے, یہ ہماری جنگ نہیں ہے. پاکستان میں بھی بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یہ پاکستان کی جنگ نہیں ہے, امریکہ کی جنگ ہم لڑ رہے ہیں. تو اٹ مینس کہ یہ جو لوگ جن سے دہشت گرد جن سے پاکستان لڑا ہے یہ پاکستان کے ہی obviously دشمن تھے جو پاکستان کی اسٹیٹ کی بات نہیں مان رہے, یا دنیا میں جہاں جہاں پہ بھی جس نے بھی ویپن اٹھایا اس نے اسٹیٹ کو چیلنج کیا, ان کو ختم کر دینا چاہیے, ان کو سزائیں دینی چاہیے, ان کو جیلوں میں ڈالنا چاہیے تھا.